मोदी साहब हजरात, कैमरा मैन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया और मादरत कि आपको इंतज़ार करना पड़ा। आप सबके इल्म में है कि इलेक्शन के बाद अब हुकूमत साजी का एक इंतहाई पाकिस्तान की तारीख़ का इंतहाई मुश्किल मरहला शुरू हो गया है, जिसमें कि इसकी एक बड़ी ज़िम्मेदारी और ज़िम्मेदाराना रोल मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का भी तारीख़ ने हम पे डाल दिया है। हम इसमें पूरी बुर्दबारी, ज़िम्मेदारी और कौमी मफाद को पेश नज़र रख कर फ़ैसले करेंगे और बहुत सारे फ़ैसले वक्त पे करने पड़ेंगे, मुज़ाकरात के दौरान करने पड़ेंगे। आप सबके इल्म में हमने एक अपनी तमाम सियासी ज़रूरत और मफादात को एक तरफ रख कर ये तजवीज़ किया है कि एक ऐसा 3 नुकाती, 3 सतरी, 3 पॉइंट्स का आइनी तरमीम जो MQM समेत पूरे पाकिस्तान के 23 करोड़ आवाम के लिए एक नुस्ख़ा कीमिया साबित हो सकता है। पाकिस्तान की जमहूरियत को, ख़ास तौर पर बुनियादी जमहूरियत को एक ऐसी ताकत बख्श सकता है कि पाकिस्तान की जमहूरियत में उठने वाले तमाम सवालात ख़त्म हो सकते हैं। तो हमने तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया है। आम ये जो हमने अब तक मीटिंगें की, मुलाकात की, मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए जनाब। मुज़ाकरात हुकूमत साजी के हवाले से शुरू नहीं हुए हैं। अभी तो सब लोग हालात का जायज़ा ले रहे हैं और अब जो मुज़ाकरात शुरू होने उसके बारे में सारी तजावीज़ और अब तक की मुलाकातों के तमाम पहलुओं से हमने राब्ता कमेटी को एतमाद में लिया है और उन्होंने मुकम्मल इख्तियार दिया है MQM की जो भी मुज़ाकराती कमेटी को कि वो क्लियरिटी, क्योंकि पूरी तंजीम में है, एक ख़याल हम आहंग हैं हम सारे कि सारे फ़ैसले जो कि फ़ौरी नोयत के भी हों वो MQM करेगी और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि अगर हमारी इन बातों को संजीदगी से लिया गया और इख्तियार किया गया तो पाकिस्तान एक अपने नए दौर में दाखिल होने वाला है। तो मेरे पास कहने के लिए इतना था। और कोई बात इस पर करनी किसी को? समझा दीजिएगा कि अभी आप लोगों के अब तक जो मुज़ाकरात हुए हैं उनमें किन किन बातों पे हुई है। आप ये तो बता चुके हैं कि 3 नुकाती एजेंडा है जो आईनी तरमीम के हवाले से कई बार ये बात हो चुकी है, लेकिन क्या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आपको शामिल करके उन नुकात पर बातचीत किया, उन पर कोई पेशरफ करना चाहती है? उन्होंने अपना कोई इरादा जाहिर किया? मेरे ख्याल से काफ़ी पहले हमारा एक वफ़द गया था और उस वक्त बड़ी हद तक मुस्लिम लीग के जो की कमेटी थी वो हमारे इस ख्याल के साथ एग्री करती थी। उनके जो माहिरीन थे वो एग्री करते थे। लाहौर की मीटिंग में खालिद भाई जी, नवाज शरीफ साहब हो, शहबाज शरीफ हो, बाय एंड लार्ज सभी ने किया है। अब इसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है उस पर हम बात करेंगे। पार्टी भी इस कौमी हुकूमत का हिस्सा है, क्या वो भी तैयार है आपके तमाम चीज़ों के लिए? देखिए, अगर पीपल्स पार्टी अगर इस पर तैयार हो जाएगी तो हम बहुत बड़ी क्लैरिटी के साथ कह चुके हैं। अगर पीपल्स पार्टी इसके लिए तैयार होती है हम उसके साथ हर ताउन के लिए तैयार है, क्योंकि ये हमारा मामला नहीं है, ये पाकिस्तान का मामला है, पाकिस्तान की बका का मामला है, पाकिस्तान के 23 करोड़ आवाम का मामला है। तो हमारी कोई दुश्मनी नहीं पीपल्स पार्टी से। हम तो ये कहते हैं कि भाई हमें एक जेन्युइन जमहूरियत चाहिए। अरे तो देखें, PMLN चूँकि हम सब में बड़ी जमात है ना, और वजारत उस्मा के लिए भी देखिए PMLN हम सब जमातों में बड़ी जमात है ना, और वजारत उस्मा के लिए भी उन्हीं का क्लेम है और पीपल्स पार्टी ने भी एक स्टैंड लिया हुआ है। तो ये हमने भी PMLN पे ये ओनर्स और जिम्मेदारी डाली है कि हमारी आईनी तरमीमी बिल को वो जिस पार्टी से बात करिए, हमारी पीपल्स पार्टी से कोई बातचीत नहीं है, सीधी बात है, उनसे हमारा कोई बातचीत नहीं, कोई मुज़ाकरात नहीं है। अगर PMLN उनसे अलग बात कर रही है, उन्हें भी शामिल करना चाहती है, वो करे। लेकिन हमने जो बुनियादी नुक्ता रखा है वो इस आईनी तरमीमी बिल को वो कैसे मंजूर कराएंगे और इस पर कैसे आगे बढ़ेंगे, इस पर कौमी मफाहमत कैसे कायम होगी, तो वो पीपल्स पार्टी से भी बात करें और दीगर जमातों से बात करें। ये बात देखिए, पाकिस्तान
इंतखाबात से? میرے خیال ہے اس پہ بات چیت ہو رہی ہے، ابھی یہ نہیں کہا جا سکتا، اور گورنر سندھ کو اس حوالے سے بڑی ذمہ دارانہ قسم کا وہ رول ادا کر رہے ہیں اس میں، اور اس وقت ضرورت اس بات کی کہ ہر جماعت کو پاکستان کی حالات دیکھتے ہوئے اس وقت پاکستان کو جو بحرانوں کا بھنور ہے اس سے نکلنے میں مدد دینی چاہیے. ہم سب کا اسٹیک ہے اس وقت پاکستان کے بحران کے ساتھ. ہم سب نکلیں گے تو کوئی نہیں بچے گا یہ بحران بڑھ گیا، اور نکلیں تو سب نکلیں، ہماری یہ خواہش ہے. ہم تو آزاد جو لوگ جیتے ہیں بڑی تعداد میں ان تک بھی یہ میسیج لے کے جائیں گے، ان کو بھی بتائیں گے کہ بھائی اس سے آپ کوئی ہمیں اختلاف کر کے دکھائے. جو تین ہمارا ہے اس سے کوئی کھل کر پریس کانفرنس کرے کہ اس میں مفادات کی بو آتی ہے، اس میں تعصب کی بو آتی ہے، اس میں اقتدار کی بو آتی ہے، تو پھر ہم اپنے آپ کو درست کر لیں گے. کوئی ہمت کرے جو ہم نے 3 ترامیم کی ہے اس پہ کوئی تنقید کرے کہ یہ بنیاد ہے، ہم ان تمام تنقیدوں کو اپنا اس کا حصہ بنا سکتے ہیں جو بھی تعمیری تنقید ہوگی. ورنہ مخالفت برائے مخالفت کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کی خوشحالی اور پاکستان کی سلامتی سے بھی زیادہ کوئی اہم چیز ہے جو کم سے کم ہماری نہیں ہے. کیا کہیں گے یہ بات بھی آ رہی ہے کہ ذرائع سے کہ MQM نے کوئی 4 سے 5 وزارتیں مانگی اور سندھ کی گورنرشپ مانگی ہے. دوسرا گورنر صاحب آپ پیر صاحب سے ملے ہیں، کیا جواب دیا؟ اچھا، پہلی بات تو یہ کہ گورنر تو ہمارا ہے، مانگیں گی کیوں؟ ٹھیک ہے نا. تو اور جی، اور دوسری بات یہ ہے کہ وزارتوں کے حوالے سے گفتگو شروع ہوگی تو ہم یہ دیکھیں گے کون سی ایسی وزارتیں ہیں جس سے نہ صرف سندھ کے شہری علاقے بلکہ ہم پورے پاکستان کی خدمت کر سکیں. پیر صاحب پگارا والی جواب دے دیں پھر. دیکھیں میری ابھی کچھ دیر پہلے پیر صاحب پگاڑا سے بات ہوئی. کچھ لوگ ان کا کندھا استعمال کر کے کچھ ایسے بیانات اور باتیں دے رہے تھے، کر رہے تھے. پیر صاحب نے آج ایک بات بڑی واضح کر دی ہے کہ میں اور میرا خاندان پاکستان کے استحکام کے ساتھ کھڑے ہیں. جو ان کی جماعت جو حر جماعت کہلاتی ہے وہ پاکستان کی سرحدوں پر بارڈرز پر موجود ہے. میرا خاندان اور میں کل بھی فوج کے ساتھ تھے، آج بھی فوج اور پاکستان کے استحکام اور اس کی معیشت کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں کوئی بھی ایسا اقدام یا فیصلہ نہیں کروں گا جس سے پاکستان کے استحکام پر یا پاکستان کے اس وقت کے حالات کے اوپر کوئی بوجھ پڑے. تو انہوں نے مکمل یقین دلایا ہے کہ وہ اور ان کی جماعت پاکستان کے استحکام اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور دیگر شہروں میں ساتھ ساتھ مجھے یہ بتا دیجیے جو آپ کی مخالف سیاسی جماعتیں وہ ٹریبونل میں چلی گئی ہیں MQM کے خلاف فارم 45 لے کر، تو اس کو لے کر کیا تیاری؟ جی ان کا حق ہے، وہ ہمارا حق ہے، ہم اس کو ڈیفینڈ کریں گے. لیکن 2013 میں تمام لوگ لے گئے تھے. MQM کے ایک جیتے ہوئے لوگوں کے خلاف تمام پاکستان کی سیاسی جماعتیں ایک جماعت کے خلاف گئی تھیں. یہاں دو ہی جگہوں پر دھاندلی ثابت ہوئی تھی اور اس میں MQM شامل نہیں تھی. اس کے بعد ایک سیٹ تو انہوں نے خالی کرائی تھی، یاد ہے. تو جی اگر بھلائی جس کو بھی چاہیے ہم تو ہر ایک ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. اگر کسی کو بھلائی پاکستان کی اور سندھ کے شہری علاقوں کی اس لیے کہ براہ راست ان کا تعلق پاکستان کی خوشحالی کے ساتھ ہے. نہیں، ہم تو بہت وضاحت سے اس پہ بڑی وضاحت کے ساتھ 2-3 پریس کانفرنسز کر چکے ہیں. سمپل سی بات یہ ہے کہ پاکستان کی قومی اور صوبائی حکومتوں کو آئین نے تحفظ دیا ہوا ہے، تو آپ ضلعی حکومت کو بھی آئینی تحفظ دیں، آپ دیہی اور شہری حکومت کو بھی آئینی تحفظ دیں. دوسری یہ کہ آئین میں درج ہے تمام باقی ملکوں میں آس پڑوس کے بھی آپ کے جو اختیارات اور محکمے صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کے ہیں اسی طرح آئین میں درج ہو کہ 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ بلدیاتی حکومتوں کے کیا اختیارات ہیں اور کون سے محکمے ان کے پاس آنے چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ آئین تقاضا کرتا ہے ایک ایسی 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ، ایک ایسی بلدیاتی حکومت کو جو سیاسی طور پر، انتظامی طور پر اور مالی طور پر مکمل طور پر خود مختار ہو. تو اس کے لیے بھی ہم نے آئینی ترمیم کی ہے کہ آئین ذمہ داری لے کہ کتنا وفاق کو ملنا ہے، کتنا صوبے کو ملنا ہے اور کتنا بلدیاتی حکومت کو ملنا ہے.
ہم 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی بات نہیں کرتے ہیں، لیکن 18ویں ترمیم کی بدنیتی کی وجہ سے وہ ڈیولوشن پاور کی وجہ ایکیومولیشن پاور ہوا ہے، جس سے پاکستان کی سلامتی کو بھی اور پاکستان کی دفاع کو بھی اور پاکستان میں بڑھتے ہوئے کرتے سب کی ذمہ داری 18ویں ترمیم کی بدنیتی کی وجہ سے ہوئی ہے۔ وہ ترمیم اتنی بری نہیں تھی اور MQM نے اس میں اپنا حق ادا کر دیا تھا 140 اے ڈال کر، اس کی تمام خرابیوں کو ایک لفظ میں ٹھیک کر دیا تھا۔ دنیا میں کہیں حکمرانوں کو یہ عیاشی میسر نہیں ہے کہ آئین کی کس شق پہ یہ چوائس میسر نہیں ہے کہ آئین کی کس شق پہ عمل کرنا ہے کس پہ نہیں کرنا ہے، سب پر عمل کرنا ہے جناب عالی۔ یہ چھوٹ ان کو صرف دی گئی ہے۔ اوکے، بہت شکریہ۔